الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمین یا رب العالمین. اس وقت ہمارا موضوع ہے کلمہ طیبہ کا مفہوم اور اس کے تقاضے. موضوع عجیب بھی ہے اس لیے کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور کس شخص کو معلوم نہیں کہ کلمہ طیبہ کسے کہتے ہیں. ترجمہ بھی ہم سب کو آتا ہے الحمدللہ، اور کچھ نہ کچھ ضرور اس کے معنی اور مفہوم سے ہم واقف بھی ہوں گے، لیکن پھر کیا مسلمانوں کے درمیان اس موضوع پر گفتگو کرنے کی ضرورت ہے؟ تو جواب ہے جی ہاں، ضرور اس کی ضرورت ہے. اگر قرآن یہ کہے جیسے کہ قرآن کہتا ہے سورہ النساء کی آیت نمبر 136 میں، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، قرآن کہتا ہے کہ اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو جتنا آج کا موضوع مسلمانوں کے درمیان عجیب ہے، اور یہ عجیب اردو والا، ورنہ عجیب عربی میں خوبصورت کو کہتے ہیں، خوبصورتی کو کہتے ہیں، ریمارکیبل بیوٹیفل بات کو کہتے ہیں، خوبصورت بات کو کہتے ہیں، تو جتنا یہ اردو میں عجیب ہے، اردو والا عجیب عرض کر رہا ہوں کہ مسلمانوں کے درمیان کلمہ طیبہ پر گفتگو ہو، اتنی یہ بات قرآن میں بھی عجیب ہے کہ ایمان والوں سے کہا جائے کہ ایمان والوں ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا جواب بھی آپ کے علم میں ہے کہ یہ کیوں کہا گیا ایمان والوں ایمان لے کر آؤ اللہ اور اللہ کے رسول پر. بچپن میں ہم پڑھتے تھے، شاید ہمارے بچے مدرسوں اسکولوں میں پڑھتے ہوں، ایمان مجمل، آمنت باللہ کما ہوا بی اسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. میں ایمان لے آیا اللہ پر، اس کی ذات، اس کی صفات کے ساتھ، اس کے تمام احکامات کو میں نے قبول کیا، اقرار باللسان، اقرار کیا زبان سے، تصدیق کی دل سے. اسی طرح ایک کلمہ وہ ہے کہ ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے، الحمدللہ، یہ بھی اللہ کا احسان و فضل ہے، آسانی جو اللہ نے عطا فرمائی، تو ہمیں کلمہ معلوم ہے. لیکن یاد دہانی کرانے کی ضرورت ہے کلمے کا مفہوم کیا ہے اور کلمے کے تقاضے کیا ہیں. اس اہمیت کو ایک اور انداز سے سمجھ لیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہے، 40 برس تک آپ لوگوں کے درمیان موجود رہے، لوگوں نے کہا الصادق ہیں، لوگوں نے کہا الامین ہیں، لوگوں نے اپنے فیصلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرائے. ہجرت کی رات بھی جب آپ کی جان کے دشمن بنے ہوئے تھے، تب بھی آپ کے پاس ان کی امانتیں موجود تھیں. حجر اسود کو نصب کرنے کا مسئلہ پیش آیا، تو بھی فیصلہ اللہ کے رسول سے کرانے پر اتفاق ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم. 40 برس تک تو یہ زندگی اللہ کے نبی کی ان کے سامنے، لیکن جیسے 40 برس ہوتے ہیں اور اللہ کی وحی کا آغاز ہوتا ہے اور آپ ایک کلمہ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو کہو کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو فلیح تم کامیاب ہو جاؤ. یہ بات رکھی تھی نا، اتنا ہی آسان تھا جتنا آج میرے اور آپ کے لیے لا الہ الا اللہ کا ترجمہ کرنا آسان ہے. وہ تو عرب تھے، ان کو تو ترجمہ بھی آتا تھا، گہرائی میں مفہوم بھی معلوم ہوگا، لیکن ہوا کیا؟ وہی لوگ جو کل تک صادق کہتے تھے، امین کہتے تھے، فیصلے کراتے تھے، امانتیں رکھواتے تھے، کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ تو مجنون ہو گئے، یہ تو جادوگر ہو گئے، معاذ اللہ، یہ تو جھوٹے ہیں، معاذ اللہ. محمد تمہیں کوئی آسیب تو نہیں آ گیا صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی تمہیں جنون تو نہیں آ گیا، ہم تمہارا علاج کرائے دیتے ہیں، تو کیسی باتیں کر رہے ہو؟ 40 برس کی زندگی ایک طرف، اور ایک یہ چھوٹا سا کلمہ رکھا ہے ان کے سامنے، جو حقیقت کے اعتبار سے بہت عظیم ہے، نتائج کے اعتبار سے بہت عظمت والا ہے، لیکن ایک کلمہ رکھا ہے.
صحیح مخالفت شروع ہوگی، ایسے ہی نا جی؟ پھر مخالفت ہی نہیں ہوئی، اس کلمے کی مخالفت پر جان تک دے دی ابو جہل نے، مارا گیا کہ نہیں مارا گیا بدر؟ تو ایک ہے ابو جہل جو ہمیں دکھائی دے، دوسرا ابو لہب جو ہمیں دکھائی دے گا، اتنی انتہا کر دی دشمنی کی کہ اللہ کو بھی قرآن میں کہنا پڑا کہ تبت یدا ابی لہب ہوا، تب ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائے، وہ ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے، یہ بدعا کے الفاظ قرآن میں آتے ہیں. یہ دو کرداروں کو سامنے رکھ لیجئے، کردار تو ایک ہی ہے، دو اشخاص کو سامنے رکھ لیجئے، ایک کلمہ ہے لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، یہ اتنی انتہائی شدید مخالفت پر آ گئے کہ جان تک دے دی ابو جہل نے بدل میں، اور دشمنی کی انتہا کر دی ابو لہب نے. اچھا یہی کلمہ بلال نے سنا ہے رضی اللہ عنہ، سنا نا، یہ الفاظ ہے نا، وہی معاشرہ تھا نا، بلال جان دینے کو تیار ہے. اب جو بات عرض کر رہا ہوں میرے لیے بیان کرنا بہت آسان ہے، آپ کے لیے سن لینا بہت آسان. کہ صحرا تھا عرب کا، تپتی ہوئی ریت ہوا کرتی ہوگی، شدید سورج کی دھوپ ہوتی ہوگی، تپش ہوتی ہوگی، ننگے بدن بلال کو رکھا جاتا ہوگا، اس پر سینے پر بھاری پتھر رکھا جاتا ہوگا، اور کہا جاتا ہوگا اس کلمے کا انکار کرو. تو بلال کی زبان پر ایک لفظ آتا تھا، احد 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 احد، ایک تنہا اکیلا صرف اللہ سبحانہ و تعالی. یہی ہے نا، ایک یہ کردار ہمارے ساتھ، ایک وہ کردار ہے ابو لہب ابو جہل کا، اس کلمے کی مخالفت پر جان دے دی، اور ایک یہ کردار ہے بلال کا رضی اللہ عنہ، جان دینے کو تیار، کلمہ چھوڑنے کو تیار. وہی جملہ ہے نا جو آج ہم پڑھتے. میرا سوال آپ سے یہ ہے، یہ فوڈ فار تھاٹ ہے، سوچئے گا اس پر، ہم ان دونوں کرداروں پہ کہاں کھڑے؟ کیا ہم ابو جہل اور ابو لہب والے کردار میں یہ مخالفت کریں اس کلمے کی؟ تو جواب کیا دیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیسی بات کر رہے ہیں ہم؟ اب یہ کہیں گے نا. اچھا میں پوچھوں کیا ہم بلال والے کردار پر کھڑے؟ اب کیا جواب ہوگا؟ نہیں. تو یہ آپ پر میں فیصلہ چھوڑتا ہوں، آپ بھی سوچئے گا، اللہ مجھے بھی توفیق دے، ہم کھڑے کہاں؟ کلمہ وہی ہے 1400 برس پہلے والا، ایک طرف ابو لہب ملے گا، ابو جہل ملے گا، یہی کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، اور ایک طرف بلال کا کردار ملے گا رضی اللہ تعالیٰ. ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں اس کا جائزہ لینا ہے. میں نے دو آیات تلاوت کی ہیں، پہلے آئیے اس کا ترجمہ سماعت فرما لیجئے، پھر بات آگے بڑھے گی انشاءاللہ. یہ سورہ ابراہیم 13 سپارے میں وارد ہوئی، اس کی آیت نمبر 24 اور 25 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، فقط ترجمہ رکھ رہا ہوں. فرمایا الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ، موضوع ہے نا کلمہ طیبہ، وہی الفاظ اس آیت مبارکہ میں. کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیسے ایک پاک کلمے کی مثال بیان فرمائی؟ کشجرۃ طیبۃ، جیسے کہ ایک پاکیزہ درخت ہو، اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء، اس کی جڑیں زمین میں گہری اور مضبوط ہوں، اور اس کی شاخیں آسمانوں کو پہنچی ہوئی. اپنے نتائج کے اعتبار سے، اپنی بلندی کے اعتبار سے ایسا کہ آسمانوں کی بلندیوں کو چھو رہا ہے، اور اپنی مضبوطی کے اعتبار سے ایسا کہ زمین میں اس کی جڑیں بالکل مضبوط ہیں. تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا، وہ اپنے رب کے حکم سے ہر ہر موقع پر، ہر ہر موسم میں خوب پھل دیتا ہے. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ مثالیں بیان فرماتا ہے لوگوں کے لیے، لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ وہ غور فکر سے کام لیں، نصیحت حاصل کر لیں. تو اس کلمہ طیبہ کی مثال اللہ بیان فرما رہے ہیں. حدیث میں ذکر بھی آتا ہے، ایک آیت چھوڑ کر جو الفاظ ہیں، فرمایا اللہ تعالیٰ نے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ، اللہ مضبوط قول کے ذریعے ایمان والوں کو ثابت قدمی عطا فرماتا ہے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں. یہ آیت نمبر 27 ہے سورہ مبارکہ ابراہیم کی، اور اس کے ذیل مسلم شریف کی روایت ہے کہ اس سے مراد یہی کلمہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لینا. یہ وہ کلمہ ہے اپنی مضبوطی، اپنے نتائج کی عظمت کے اعتبار سے، کہ جڑے زمین میں گہری اور شاخ آسمان میں پہنچی ہوئی، یعنی مضبوطی کے اعتبار سے توحید کا عقیدہ انتہائی گہرا اور مضبوط ہے، اور نتائج کے اعتبار سے بہت ہی بلند ہے. یہ تو ہے مقام سورہ ابراہیم آیت نمبر 24, 25 اور 27 کے آدھی آیت کا میں نے ترجمہ رکھا، فقط اس لیے کہ قرآن حکیم میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا گیا. اس وقت کوئی اس کے نتائج پر گفتگو کرنا مقصود نہیں ہے، وہ گہرائی کیا ہے اس کی اور بلندیاں کیا ہے، یہ اس وقت میرا موضوع نہیں. اس وقت موضوع یہ کہ جو کلمہ ہم جانتے ہیں، جو کلمہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، یا جس کو پڑھا کر کسی غیر مسلم کو اسلام کے دائرے میں داخل کرتے ہیں،
آئیے کہ ہم اس کے مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ گستاخی میں کر رہا ہوں, معاف کیجیے گا, کہ مسلمانوں کے سامنے جو گفتگو رکھی جائے کہ کلمہ طیبہ کا ترجمہ بھی یہ ہے اور کلمہ طیبہ کے معنی بھی یہ ہے. لیکن دلیل میں نے آپ کے سامنے قرآن حکیم سے رکھی, سورہ نساء کی آیت نمبر 136, یا ایھا الذین آمنو آمنوا باللہ ورسولہ, اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو, ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. حاصل یہ ہے کہ محض قبول نہ کر لو, محض اقرار نہ کر لو زبان سے, دل کی گہرائیوں سے مان. جب آدمی دل کی گہرائیوں سے مانتا ہے کسی بات کو تو اس کا عمل اس کا ثبوت پیش کرتا ہے. تو آئیے جاننے کی کوشش کریں کہ اس کلمہ طیبہ کا مفہوم اور تقاضے کیا ہیں. ترجمہ ہم سب کو آتا ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی الہ یعنی معبود نہیں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو ترجمے کے اعتبار سے دو باتیں سامنے آئیں, معبود اللہ ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ان دو پر تو بات ہوگی, لیکن تقاضے انشاءاللہ تین سامنے آ جائے گا, انشاءاللہ تعالی تقاضے تین سامنے آ جائیں گے. آئیے پہلے سے بھی غور فکر کریں, لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی الہ سوائے اللہ تعالی. اور الہ کا ترجمہ ہم کرتے ہیں معبود, جو کہ بالکل صحیح ترجمہ ہے, لیکن آئیے الہ کے رسم کو تھوڑا سا اور سمجھیں تو اس کی حقیقت اور آشکارا ہو جائے گی, واضح انشاءاللہ تعالی ہو جائے گی. الہ عربی زبان کے اعتبار سے کئی مفاہیم مطالب اس میں شامل ہیں. مثلا وہ ہستی جس سے سب سے بڑھ کر محبت کی جائے, وہ ہستی اپنی مشکلات میں سب سے بڑھ کر جس کی طرف رجوع کیا جائے, وہ ہستی جس پر سب سے بڑھ کر اعتماد کیا جائے, اور وہ ہستی جس کی عبادت کی جائے. یہ مفہوم ہم کرتے ہیں نا معبود کے معنی, جس کی عبادت کی جائے. تو جس سے سب سے بڑھ کر محبت کی جائے, جس کو سب سے بڑھ کر چاہا جائے, مشکلات میں جس کی طرف سب سے بڑھ کر لپکا جائے, جس کی عبادت کی جائے, یہ ہستی الہ کہلاتی. اور وہ ہمارے لیے فقط کون ہے؟ اللہ, لا الہ الا اللہ. اچھا, یہاں پر بھی بات تو آسان لگ رہی, سب سے بڑھ کر محبت اللہ سے, ٹھیک ہے. قرآن بھی کہتا ہے, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 165 میں کہا گیا, والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور جو لوگ ایمان لائے ان کی شدید ترین محبت اللہ کے لیے ہوتی ہے. چلا یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ شدید ترین محبت اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اب مان لینے کی حد تک تو ٹھیک ہے, یہ بات آسان ہے, لیکن اس کے کچھ عملی تقاضے بھی تو ہوں گے. مثلا بخاری شریف کی حدیث میں ذکر آتا ہے, من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان, جسے محبت کی تو اللہ کے لیے, کسی سے محبت بھی ہے تو اللہ کی خاطر, دشمنی کی تو اللہ کی خاطر, کسی کو کچھ دیا تو اللہ کے لیے, اور کسی سے کچھ روکا بھی تو اللہ کے لیے. اب ذرا ہم آج کل اپنی دوستیوں کا جائزہ لیں, اپنی دشمنیوں کا جائزہ لیں, اپنے معاملات کا جائزہ لیں, واقعتاً کیا یہ معاملات, یہ دوستیاں, یہ محبتیں, یہ نفرتیں, یہ عداوتیں اللہ کے لیے ہیں؟ یہ اصل مسئلہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ ایک اور بات کہتے ہیں, بڑی سخت بات کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 میں, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دی, جن سے اگر تمہارے باپ, تمہارے بیٹے, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں, تمہارے رشتے دار, پانچ رشتے گنوائے, اموال اقترفتموها وتجارۃ تخشون کسادها ومساکن ترضونها, اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمائے, وہ تجارت جس کے نقصان کا خسارے کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے, وہ مکانات اور محلات جو تمہیں بڑے محبوب اور پسند ہیں, آٹھویں محبتیں, احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ, اگر یہ آٹھ محبتیں یا ان میں سے کوئی ایک محبت تمہیں زیادہ محبوب ہے, تمہیں زیادہ پسند ہے اللہ سے, اللہ کی محبت سے, اللہ کے رسول کی محبت سے, اللہ کے راہ میں جہاد اس کی دین کی جد و جہد کی محبت سے, فتربصوا, تو جاؤ انتظار کرو, فتربصوا, جاؤ انتظار کرو, حتی اتی اللہ بامری, اللہ اپنے فیصلے کو لے آئے, یعنی موت یا اجتماعی سطح پر عذاب. واللہ لا یهدی القوم الفاسقین, اور اللہ فاسقین خدا فرمانوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. ذرے تناسو تو ہم اپنے دلوں میں قائم کریں اپنے باتیں, آٹھ محبت شدید تر رشتوں کی, مال کاروبار تجارت اور مکانات و محلات کی, ایک پلڑے میں رکھیں اس ترازو کے ان آٹھ محبتوں کو,
اور دوسرے پلڑے میں رکھیں تین محبتوں کو، اللہ کی محبت، اللہ کے رسول کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے دین کی جد و جہد کی محبت، اور دیکھیں کون سا پلڑا بھاری. اگر یہ آٹھ والا بھاری تو ایک محبت بھی بھاری ہو گئی، پتا جاؤ انتظار کو کہ اللہ کیا تھا. ایسے نافرمانوں کو ہدایت نہیں ملے گی. میں آپ کو گزارش کر رہا ہوں کہ اس آیت کے ترجمے کو ضرور پڑھیے گا جا کر، سورہ توبہ کی آیت نمبر 24، اور غور کیجئے گا آج ان محبتوں کے اعتبار سے ہم کہاں کھڑے. تو الہ جس سے سب سے بڑھ کر محبت کی جائے، الہ جس کی طرف سب سے بڑھ کر لپکا جائے، اگر گھر میں ہوں یا آفس میں ہوں اور فون آ جائے کہ بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، شدید زخمی ہے، کس کی طرف سب سے پہلے خیال جاتا ہے؟ اگر تو اللہ کی طرف جاتا ہے، جیسے کہ آپ کی زبان پر الفاظ آ گئے الحمدللہ، تو معبود اللہ ہے، محبوب اللہ ہے، مقصود اللہ ہے، توکل پھر اللہ پر ہے. لیکن اگر جاتا ہے کہ میری جیب میں پیسے موجود ہیں اور آتا تو کیا ہے، اے ٹی ایم سے میں پیسے نکال لوں، میرا فلاں ڈاکٹر جانے والا ہے، فلاں ہاسپٹل میں میرے تعلقات ہیں، بہت زیادہ خرچہ آئے گا، فلاں سیٹ صاحب میرے جاننے والے ہیں، اگر ان لوگوں کے خیالات آ رہے ہیں، پہلا خیال اگر ان کا آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کہیں نیچے ہو گئے، مخلوق کہیں اوپر آ گئے. مال ہے، مال پر اگر توکل ہے، میں نے عرض کر رہا ہوں اللہ کے رسول فرما رہے صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف کی حدیث میں، تعیس عبد الدیناری وعبد الدرہمی، ہلاک ہو گئے درہم کا بندہ اور دینار کا بندہ، جس کی توقعات مال سے وابستہ، جس کی امیدیں مال پر، جو توکل کرتا ہو مال پر رحمان کو چھوڑ کر، تو اس کا معبود کون ہوا؟ مال. الہ جسے سب سے بڑھ کر چاہا جائے، جس پر سب سے بڑھ کر رجوع کیا جائے اپنے معاملات اور مشکلات. اب بھائی اس مفہوم کی طرف جو ہم جانتے بھی ہیں، میں دو تین مفاہیم آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، کئی ایک میں سے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ سبحانہ وتعالی. معبود جس کی عبادت کی جائے، ہم اللہ کے عبد ہیں. ابھی ہم نے نماز مغرب کی ادا کی، ہر نماز کی ہر رکعت میں اقرار کرتے ہیں ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. کیا یہ عبادت نماز تک محدود ہے؟ یہاں سے باہر گئے تو اللہ کو بڑا مسجد نہیں چھوڑ گئے، نماز نہیں چھوڑ گئے؟ قطعا نہیں. اللہ تو کہتے ہیں کہ تمہیں پیدا ہی اسی کام کی دیکھی. سورہ الزاریات کی آیت نمبر 56 میں کہا گیا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے تمام جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور بھی مقصد نہیں. جب یہ گفتگو سامنے آتی ہے تو اچھے بھلے ہمارے پڑھے لکھے لوگوں میں بھی غلط تصورات امڑ آتے ہیں کہ صاحب مولوی صاحب جو ہے وہ جائے نماز لے کر بیٹھ جانے کی بات کریں گے، تسبیح ہاتھ میں تھام کر بیٹھ جانے کی بات کریں گے، ٹوپی سر پہ لگا کر بیٹھے رہو کونے خدروں کے اندر، دنیا کے معاملات میں دخل اندازی زیادہ نہ کرو، اس کی بات کریں گے. تو اگر کوئی یہ سوچتا ہے تو بالکل غلط سوچ اس کی. آئیے عبادت کو کچھ سمجھے کہ ہے کیا. یاد دہانی کے طور پر عبد کا لفظ ہم جانتے ہیں، غلام، ہم سب واقف ہیں اس سے، ملازم نہیں غلام، امپلائی نہیں سلیو. امپلائی ملازم چند گھنٹوں کا ملازم ہوتا ہے. اگر آپ اس کو ڈرائیونگ کے لیے رکھا ہے اور ایک دن آپ کہیں آج میرا جمعدار نہیں ہے، ذرا تم گٹر صاف کر دو، جھاڑو دے دو، تو دے گا؟ وہ کہے گا آپ نے مجھے ملازم رکھا ہے ڈرائیونگ کرنے کے لیے، میں جھاڑو نہیں دوں گا. وہ یہ کہہ سکتا ہے؟ کیا غلام یہ کہہ سکتا ہے؟ نہیں. غلام 24 گھنٹے کا غلام ہے، اپنی اس کی کوئی مرضی نہیں. تو غلام، عبد، غلام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں غلامی کا تصور تھا؟ حضرت بلال پر ظلم و ستم ہوتا تھا رضی اللہ عنہ، کوئی کچھ نہیں کہتا، سب کو پتا تھا یہ مالک کی پراپرٹی، مالک کی جائیداد ہے، مالک جو چاہے کرے، جو چاہے شروع کرے. ان کے ساتھ غلام کے ساتھ کنیز کے ساتھ کوئی کچھ کہنے والا نہیں تھا، غلام کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتا. تو اللہ کہتے تمہیں میرے غلام بنا، تمہیں میں نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. ہاں ایک فرق کے ساتھ، کوئی غلام محبت کے ساتھ غلام بنتا ہے کبھی؟ یعنی دلچسپ بات ہو جائے گی، کوئی ہمارا دروازہ کٹکھٹا ہوتا ہے، صاحب میرا بڑا دل چاہ رہا ہے مجھے غلام بنا لے، کبھی ایسا ہوگا؟ وہ مجبور غلام ہوتا ہے. اگر اس کو بھاگنے کا فرار ہونے کا موقع ملے تو وہ کبھی نہ رکے گا، بھاگ جائے گا. کیا ہم اللہ کی پکڑ سے، اللہ کی پہنچ سے بھاگ سکتے ہیں؟ تو یہاں مجبورت کا معاملہ نہیں،
یہاں اللہ کا عبادت کا مطالبہ محبت کے جذبے کے ساتھ ہے، جیسے کہ آیت کا ذکر آیا سورہ نساء کی آیت نمبر 165، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور جو لوگ ایمان لائے ان کی شدید ترین محبت اللہ کے لیے ہوتی ہے. کیوں کرے محبت؟ بہت بھول جاتے ہیں اس بات کو، بہت اس پر سے توجہ ہماری ہٹی ہوئی ہے. سب کو معلوم ہے کہ سورہ رحمان میں 78 آیات ہیں، 31 مرتبہ جملہ کون سا آتا ہے؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان، تم اپنے رب کی کن کی نعمتوں کو جھٹلاؤ؟ قرآن تو کہتا ہے کائنات تمہارے لیے سجائی ہے. سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 13 میں ذکر آیا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ، آسمان و زمین میں جو کچھ بھی ہے تمہاری خدمت پر اسے لگا دیا گیا. سورج کی روشنی مجھے اور آپ کو فائدہ دیتی ہے، میں اور آپ اس کو کوئی فائدہ نہیں دے سکتے. چاند کی روشنی مجھے اور آپ کو روشنی فراہم کرتی ہے، میں اور آپ اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے. کائنات تو بہت بڑی، اس میں بھی اللہ کی بے شمار نعمتیں اور نشانیاں موجود. قرآن تو کہتا ہے کہ چلو کائنات تو بہت بڑی شے ہے، وفی انفسکم افلا تبصرون، سورہ الداریات کے 21 آیت نمبر 21 میں کہا گیا تمہارے اندر اللہ